ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر, ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر, ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر, ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر. دیکھ کر میسا مسلمان کو کہتی ہے نظر, ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر, ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر, ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر. وقت پر وقت کی رفتار بدل دیتے ہیں, فطرت